أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم إن الذين ينادونك من وراء الحجرات اکثرهم لا یاقلون. آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے اس سے پہلے دو مدنی سورتیں پڑھی تھیں اور اس سے پہلے ایک مکی سلسلوں کا سلسلہ مکی سورتوں کا سلسلہ تھا کہ جو چل رہا تھا. اس کا آغاز ہوا تھا سورت سبا سے, سورت سبا سوری اس کا آغاز ہوا تھا سورت صافات سے, پھر اس کے بعد آئی سورت صاد, پھر سورت زمر, پھر سورت مومن, پھر سورت حمیمہ سجدہ, پھر سورت شورا, پھر اس کے بعد سورت زخرف, زخرف کے بعد دخان, دخان کے بعد جاسیہ, جاسیہ کے بعد احقاف. یہاں مکی صورتوں کا سلسلہ شروع ختم ہوا اور پھر تین مدنی سلسلہ مدنی صورتوں کا سلسلہ آیا. پہلی صورت صورت محمد تھی صلی اللہ علیہ وسلم, دوسری صورت صورت فتح سی, اور پھر یہ تیسری صورت ہے صورت حجرات. صورت محمد جو ہے یہ غزوہ بدر سے بالکل پہلے نازل ہوئی تھی اور اس میں تو جنگ پر ابھارا گیا ہے مسلمانوں کو, ایسے جیسے اللہ تعالیٰ جو ہے وہ تلوار لے کر آ گیا ہے اور اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو ابھار رہا ہے کہ پیدا وڑن. اور اس کے فوراً بعد چونکہ غزوہ بدر تھا تو اس کی بہترین تیاری جو تھی وہ سورت محمد تھی. اس سے پہلے یعنی ہجرت کے فوراً بعد سورت بقرہ نازل ہو چکی تھی اور اس میں یہ تمہید باندھ لی گئی تھی وقاتل الذین یقاتلونکم, کہ جو لوگ آپ سے لڑتے ہیں ان سے ڈرو, اور حج کا ذکر کیا. اور حج کے بعد پھر اس لیے کہ حج ہوتا ہے مکہ مکرمہ میں اور مکہ مکرمہ پر قبضہ ہے قریش کا, لہذا قریش کے قبضے سے مکہ مکرمہ کو آزاد کروانا. اب یہ سلسلہ وہاں سے شروع ہوا اور پھر اس کے بعد سورہ فتح, یہ بالکل مدنی دور کا درمیانی حصہ ہے, یعنی 6 ہجری میں صلح حدیبیہ ہوئی ہے اور صلح حدیبیہ پر تبصرہ تھا سورہ فتح کے اندر. اچھا, اب سورہ فتح جو ہے یہ کیا ہے, اس کا آغاز ہوتا ہے کہ انا فتحنا لک فتحا مبینا, کہ یقیناً ہم نے آپ کو واضح فتح دے دی ہے. یعنی صلح حدیبیہ کے جو بظاہر شکست تھی مسلمانوں کی کہ خوب احرام شرام باندھ کے گئے وہاں پر, قربانی کے جانور لے کر گئے اور قریش نے حج نہیں عمرہ نہیں کرنے دیا اور قربانی کے جانور وہیں پر حدیبیہ کے مقام پر قربان کرنے پڑے, لیکن اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ فتح مبین ہے اور واقعتاً وہ فتح مبین ہی ثابت ہوئی. اور اس کے بعد پھر 7 ہجری میں معاہدے کے مطابق جو عمرہ قضا ادا کیا گیا, اور پھر 8 ہجری کے رمضان میں مکہ مکرمہ فتح ہوا. اب کیا ہے, ایک اسلامی ریاست جو ہے وجود میں آ گئی ہے یا آنے والی ہے, اب اس کے لیے جو اسلامی ریاست کے جو خد و خال ہیں وہ اس صورت کا اصل موضوع ہے. اس کی پہلی آیت جو ہے وہ باؤنڈری ہے کہ اسلامی ریاست کن حدود کے اندر کام کرے گی. اس کے بعد کا جو مضمون ہے وہ اسلامی ریاست کا مرکز ہے. شروع کرتے ہیں, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ. اے ایمان والو, اللہ اور اس کے رسول سے آگے نہ بڑھو. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بندہ مومن کی مثال
एक रस्से से खूंटे से बंधे हुए मुंह में घोड़े की है कि घोड़ा है ना, आपको ज़हन में हो तो आमतौर पर उसकी पिछली टांग जो है वो कहीं दूर एक रस्से के साथ बंधी हुई होती है और वो घोड़ा जो है वो उसी सर्कल के अंदर जो है मूव कर सकता है, उससे बाहर नहीं जाता। तो बंदा ए मोमिन की मिसाल एक खूंटे के साथ बंधे हुए घोड़े की है, यानी जितनी उसकी रस्सी दराज है उतना ही वो मूव कर सकता है लेकिन उससे बाहर नहीं जा सकता। तो वो रस्सी क्या है? ला तुकद्दिमु बैना यदै अल्लाह व रसूलिही, अल्लाह और उसके रसूल से आगे ना निकलो। यानी जो हुदूद व कुयूद अल्लाह और उसके रसूल ने आयद कर दी हैं तुम उनसे तजावुज ना करो। हाँ, इसके अंदर अंदर क्या है? तुम बाहमी मशवरे से अपने मामलात को तय करो। ये हम सूरह शूरा में पढ़ के आए हैं कि वह अमरू शूरा बहना हूं, तुम्हारे उनके मामलात बाहमी मशवरे से तय होते हैं। यानी समझा जाता है कि जैसे जमहूरियत जो है ये इस्लाम में से कोई वजूद नहीं है। अच्छा, अगर जमहूरियत नहीं है तो फिर काम कैसे चलेगा? डिक्टेटरशिप होगी, वो डिक्टेटर कैसे आएगा? सवाल है ना। तो फिर जिसकी लाठी उसकी भैंस होगी। तो बाहमी मशवरे से उमूर तय होंगे, लेकिन 100% मेजोरिटी भी अगर होगी तब भी अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म की खिलाफ वर्जी नहीं हो सकेगी। प्रोसीजर इसका क्या होगा? यानी हमारे मुल्क में उसका एक बड़ा बेहतरीन प्रोसीजर अडॉप्ट किया गया है, उस पर अमल हो या ना हो लेकिन कम से कम लिखा हुआ प्रोसीजर क्या है कि पार्लियामेंट कानून साजी करती रहेगी। लेकिन जब कोई शहरी महसूस करे कि उसने तजावुज किया है अपनी हुदूद से पार्लियामेंट में या अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म के खिलाफ कोई कानून पास किया है, तो वो शरी अदालत में जाएगी और शरी अदालत में दो मुफ्तियों को फतवा लेकर जाएगी बेस बनाकर, और फिर शरी अदालत जो है वो उसकी भी दलाइल सुनेगी और जो लेजिस्लेचर है उसकी भी दलाइल सुनेगी, हुकूमत के भी सुनेगी, और फिर उसके बाद वो फैसला देगी कि वो सही है या गलत है। तो ये प्रोसीजर है कि जो अख्तियार किया गया है, और जब शरी अदालत उसके खिलाफ फिर अपील जो है वो अपेलेंट शरिया बेंच में हो सकेगी, जब उसको हराम करार दे देगी तो हुकूमत की जिम्मेदारी होगी कि जो लिमिट उन्होंने किया कि इतने दिन के अंदर अंदर इतने महीने के अंदर अंदर तुम नई कानून साजी करो, तो फिर वो कानून साजी जो उन्हें कानून बदलना पड़ेगा और नया कानून जो है वो लेकर आना पड़ेगा। तो फरमाया ला तुकद्दिमु बैना यदै अल्लाह व रसूलिही, अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म की खिलाफ वर्जी ना करो, उसके उससे आगे ना निकलो। इन अदर वर्ड ये कलिमा तैयबा है किसी रियासत का। एक फर्द का कलिमा तैयबा क्या है? अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह या ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। लेकिन इज्तिमाईयत का कलिमा क्या है? इज्तिमाईयत का कलिमा यह है कि इस्लामी रियासत इन अल्फाज में कलिमा पढ़ रही है कि हम इस रियासत में कोई कानून साजी अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म के खिलाफ नहीं होगी। वत्तकुल्लाह, कानून कितना ही आला क्यों ना हो लेकिन अगर उसके साथ खौफ खुदा नहीं होगा तो उस कानून का मजाक उड़ाया जाएगा जैसे हमारे मुल्क में उड़ाया जाता है। लिहाजा अच्छा आप हैरान होंगे आप कि ये कुल 18 आयात की सूरत है। कुल एक तो ये नोट कीजिएगा कि इसमें 3 मरतबा या अय्युहल्लज़ीन आमनु आया, इसलिए कि मक्की जो कुरान मजीद है उसमें या अय्युहल्लज़ीन आमनु नहीं आया। सिर्फ सूरह हुजरात की आखिरी आयत में, आखिरी दो आयत में या अय्युहल्लज़ीन आमनु आया है, लेकिन उन आयत के बारे में भी ख्याल यह है कि वो हिस्सा जो है सूरह हज का मदनी है, अगरचे सूरह हज पूरी की पूरी बाकी जो है वो मक्की है। लेकिन इस छोटी सी सूरत में जिसमें इस्लामी रियासत से बहस की गई है, सारे के सारे खिताबात बार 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 जैसे झंझोर जोड़ के कहा जाता ना, जैसे मुकर्रर जो है वो तकरीर करते हुए बार बार सदर साहब को, सदर मजलिस को खिताब करता है, सदर मोहतरम। पार्लियामेंट में आप सुनते हैं कि जो पार्लियामेंटेरियंस हैं वो स्पीकर को बार बार एड्रेस करते हैं, जनाब स्पीकर, जनाब स्पीकर। उसका मतलब क्या होता है कि झंझोड़ना, एड्रेस करना। तो या अय्युहल्लज़ीन आमनू का खिताब जो है वो यहाँ पर 5 मरतबा आया है और बार बार इत्तकुल्ला इत्तकुल्ला, अल्लाह से डरो अल्लाह से डरो अल्लाह से डरो का यहाँ पर हुक्म जो है वो दिया गया है। तो कानून बयान कर दिया,
کہ اللہ اور اس کے رسول کے دائرے سے باہر نہ جاؤ، ان سے تجاوز نہ کرو، فتقوا اللہ اور اللہ سے ڈرتے رہو، ان اللہ سمیع علیم، بے شک اللہ تعالیٰ سننے والا جاننے والا ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، کسی بھی ریاست میں جو ہوموجینیٹی ہے یا جو اتحاد ہے اس کے لیے کوئی نہ کوئی شخصیت ہوتی ہے جس کو بنیاد بنایا جاتا ہے۔ امریکہ میں جارج واشنگٹن اور ابراہیم لنکن، یہ کیا ہیں؟ یہ بڑے ان کے اہم ستون ہیں۔ اور آپ میں سے جن حضرات نے ڈزنی ورلڈ کا دورہ کیا ہے تو وہ جو ہاؤس آف پریزیڈنٹس ہے اس میں باری باری ایک صدر کا نام لیا جاتا ہے اور پھر وہ صدر جو ہے وہ اٹھ کے یوں کر کے سلام کرتا ہے، سر جھکاتا ہے، لیکن جب ابراہیم لنکن کا نام آتا ہے تو سارا جو ہال ہے وہ کھڑا ہو کر تالی بجاتا ہے کہ یہ ان کے ہیرو ہیں۔ انڈیا میں مہاتما گاندھی کو وہ مقام حاصل ہے، چین میں ماؤ زے تنگ کو وہ مقام حاصل ہے، انگلینڈ میں چرچل کو وہ مقام حاصل ہے۔ تو یہ کیا ہے؟ شخصیت۔ اچھا، باقی جگہوں پر کیا ہوتا ہے؟ پاکستان میں قائد اعظم کی تصویر جو ہے وہ ہر دفتر کے اندر لگائی جاتی ہے، جو بھی اس کا چیف ایگزیکٹو ہوتا ہے اس کی کرسی کے پیچھے وہ تصویر لگی ہوتی ہے، یعنی ایک آئیڈیل کے طور پر۔ لیکن باقی قوموں کو، باقی ریاستوں کو اپنا آئیڈیل بنانا پڑتا ہے، لیکن مسلمان وہ خوش قسمت لوگ ہیں، قوم ہیں کہ جن کو اللہ تعالیٰ نے آئیڈیل بنا کے دیا ہے بے عیب، اور وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت۔ لیکن وہ ضرورت کہ اس کے سامنے آواز بلند نہ کی جائے، یہ کیا ہے؟ یہ ہر ملک میں ہوتا ہے، جیسے پاکستان میں قائد اعظم پر تنقید کرنا جو ہے وہ کیا ہے؟ انلیگل ہے۔ تو اسلامی ریاست میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا احترام، اس کے لیے کیا فرمایا گیا؟ یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، اے ایمان والو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز پر اپنی آوازوں کو بلند نہ کیا۔ ولا تجہروا لہ بالقول، اور نہ ہی ان کے ساتھ بلند آواز میں کلام کیا کرو۔ یہ جہر کا لفظ سمجھ گئے نا، آمین بالجہر ہے، جیسے اونچی آواز میں آمین کہنا تو وہ جہر ہے۔ ولا تجہروا، اسی سے ورب بن گیا، اور نہ ہی اونچی آواز میں کلام کرو ان کے ساتھ، بالقول، گفتگو کرتے ہوئے، کا جہری بعدکم لبعد، جیسے تم ایک دوسرے کے اوپر شاؤٹ کر لیتے ہو۔ یعنی آپس میں کوئی بڑے سے بڑا آدمی ہو کیا ہوگا؟ یعنی اگر کسی افسر کی انسلٹ کی ہے تو وہ شاید آپ کو نوکری سے برخاست کر دے، لیکن اگر ہم میں سے کوئی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز پر اپنی آواز کو بلند کرے گا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر شاؤٹ کرے گا، اس کا کیا رہے گا؟ ایمان جاتا رہے گا۔ دیکھیں، دو طرح کے رشتے ہیں ہمارے جو انسانی تعلقات ہیں، ان میں دو قسم کے تعلقات یا رشتے ہیں۔ ایک وہ رشتے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے بنائے، اور وہ کچھ رشتے وہ ہیں کہ جو ہم خود بناتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے بنائے ہوئے رشتے کیا ہیں؟ باپ بیٹا اللہ تعالیٰ کا بنایا ہوا رشتہ ہے، بھائی بھائی اللہ تعالیٰ کا بنایا ہوا رشتہ ہے۔ اب اگر ہم میں سے کوئی بیٹے کو آگ کر دے، اخبار میں اشتہار بھی دے دے کہ میں نے اس کو آگ کر دیا، اب وہ میرا بیٹا نہیں ہے، یا دو بھائی آپس میں لڑ پڑے اور ایک بھائی کہے کہ نکل جائے میرے گھروں، میری منجلی میں ہاتھ نہ لائی، میری قبر تبھی نہ آئی، میرا جنازہ بھی نہ پڑی، ہوتا ہے نا ایسے واقعہ۔ لیکن اس کے باوجود بیٹا باپ کا بیٹا رہے گا اور بھائی بھائی کا بھائی رہے گا۔ کیوں؟ اللہ نے بنایا تھا نا، میرا اختیار نہیں ہے، آپ میں سے کسی کا اختیار نہیں ہے کہ ہم اللہ کے بنائے ہوئے رشتوں کو توڑ سکیں۔ لیکن ایک رشتہ وہ ہے کہ جو ہم خود آپٹ کرتے ہیں، بناتے ہیں، دو گواہوں کی موجودگی میں جب ہم کہتے ہیں کہ میں نے فلاں کی بیٹی فلاں کو قبول کیا بطور اپنی وائف کے،
تو کیا ہے وہ ہماری بیوی بن جاتی ہے. لیکن جب اسی زبان کے ساتھ ہم اس کو طلاق دیتے ہیں تو وہ رشتہ بھی ختم ہو جاتا ہے. یعنی جو زبان سے بنایا ہوا رشتہ ہے وہ زبان سے ہی ٹوٹ جاتا ہے, لیکن جو اللہ کا بنایا ہوا رشتہ ہے وہ ہماری زبان سے نہیں ٹوٹ سکتا. اب یہ جو رشتہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہے یہ کیا ہے؟ یہ بھی ہم نے زبان سے بنایا ہے کہ ہم نے کلمہ پڑھا, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا رسول مانا تو ہم دائرہ اسلام میں شامل ہو گئے. اور جو ہی ہم زبان سے انکار کریں گے یا زبان سے کوئی ایسی حرکت کریں گے کہ جس سے ثابت ہو کہ ہم ان کو اللہ کا رسول نہیں سمجھتے, اس کی کیا صورت ہو سکتی ہے؟ ان کی انسلٹ کرنا یا ان پر تنقید کرنا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی انسلٹ کرنا یا آپ پر تنقید کرنا, اس سے کیا ہوگا؟ ہمارا یہ رشتہ جو ہے یہ ٹوٹ جائے گا. اب بڑی آسانی سے سمجھ میں آ جائے گا, اے ایمان والو اپنی آوازوں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز پر بلند نہ کیا کرو اور نہ ہی ان کے ساتھ بلند آوازی میں کلام کیا کرو, کچھ بھی نہیں بولنا انہیں سامنے. ان تحبط اعمالکم, ایسا نہ ہو کہ تمہارے تمام اعمال ضائع ہو جائیں. وانتم لا تشعرون, اور تمہیں شعور بھی نہ ہو, یعنی یو ٹیک اٹ لائٹ. وانتم لا تشعرون اس کا سادہ ترجمہ کیا ہوگا؟ یو ٹیک اٹ لائٹ, تمہیں سمجھ ہی نہ آئے, تمہیں شعور ہی نہ ہو, لیکن تمہارے تمام اعمال ضائع ہو جائیں. کیوں ضائع ہو جائیں؟ اس لیے کہ اعمال کی قبولیت کے لیے شرط کیا ہے؟ ایمان. اور جب ایمان ختم ہو گیا, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان یہ اصل ایمان ہے نا, اور یہ بات جو ہے یہ بڑی اہم بات ہے کہ اصل ایمان کون سا ہے. یعنی بنیادی ایمان تو اللہ پر ایمان ہے, نو ڈاؤٹ کہ اللہ کو مانا ہے تبھی اللہ کے رسول کے حیثیت سے مانیں گے نا, اللہ کو مانا ہے تبھی آخرت کو مانیں گے نا. لیکن اہم ترین ایمان وہ ایمان برسالت. میں نے کئی دفعہ عرض کیا نا کہ یہودی بھی اللہ کو مانتے ہیں, قیامت کو مانتے ہیں, باعث بعد الموت کو مانتے ہیں, جنت دوزخ یہاں تک کہ تقدیر کو مانتے ہیں. تو آر دے بلیورس؟ نو. یعنی ایمان والا ہونے کی شرط کیا ہے؟ کہ جب تک کوئی شخص واضح الفاظ میں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا رسول اور آپ کی لائی ہوئی ہدایت کو حرف آخر نہ سمجھے, اس وقت تک وہ مومن نہیں ہو سکتا. لہذا یہودی مومن نہیں ہے. اسی طرح سکھ, بابا گرو نانک موحد تھا, اللہ کو ایک مانتا تھا, لیکن مسلمان نہیں ہے. کیوں؟ وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا رسول نہیں مانتا. تو کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان اصل ہے, لہذا اگر کوئی اس زبان کے ساتھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کرے گا تو اس کا ایمان جاتا رہے گا اور اس کے سارے اعمال صفر سے ضرب کھا کر صفر ہو جائے. ان الذین یغضون اصواتهم عند رسول اللہ, بے شک وہ لوگ جو اپنی آوازوں کو پست رکھتے ہیں اللہ کے رسول کے سامنے, اولئک الذین امتحن اللہ قلوبہم للتقوى, یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے دلوں کو اللہ نے تقوی کے لیے, خوف خدا پیدا کرنے کے لیے آزما لیا ہے. یعنی وہ پہلی آیت میں تھا نا واتقوا اللہ, لیکن ہم اپنے گریبانوں میں جھانکے تو ہمیں سے کتنے لوگ, یا کون ہے جو اللہ سے ڈرتا ہے؟ میں تو صاف کہتا ہوں کہ ہم ایک دوسرے سے ڈرتے ہیں, ایک دوسرے کا حیا کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ سے نہیں ڈرتے, اللہ تعالیٰ کا حیا نہیں کرتے کہ کوئی الٹا سیدھا کام جو ہے, حالانکہ پتہ ہے ہمارا ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے, لیکن ہم کرتے ہیں. لیکن یہ پتہ چلے کہ اس کو وہ نہ دیکھ لے, اس کو پتہ نہ چل جائے, اس کو پتہ نہ چل جائے, ہم وہ حرکت کر گزرتے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ ہم ایک دوسرے سے ڈرتے ہیں, اتنا بھی اللہ سے نہیں ڈرتے. لیکن اب کیا ہے طریقہ بتا دیا اس کا, کہ وہ لوگ جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اپنی آوازوں کو پست رکھتے ہیں, یہ وہ لوگ ہیں جن کے دلوں کو اللہ نے جانچ لیا ہے, آزما لیا ہے تقویٰ کے لیے, کہ ان کے دلوں میں خوف خدا پیدا ہو جائے. لہم مغفرت و اجر عظیم, ان کے لیے بخشش بھی ہے اور بہت بڑا اجر بھی ہے.
اب ایک یہاں سوال صرف ایک رہ گیا اس کو ایڈریس کرنا کہ ہم جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں پیدا نہیں ہوئے تو اہل علم نے یہ فرمایا ہے کہ جب بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی قول سامنے آ جائے آپ کا فرمان سامنے آ جائے تو بندہ مومن اپنی زبان بند کر لے. یعنی ایک بڑی ہیٹڈ گفتگو ہو رہی ہے, آرگومنٹس ہو رہے ہیں ادھر سے ادھر سے, اور آپ آرگومنٹ ون کر رہے ہیں. اب آپ کے فریق مخالف میں سے کسی شخص نے اللہ کے رسول کا فرمان کوٹ کر دیا آپ کے موقف کے خلاف, آپ فوراً چپ کر جائیں. اچھا اللہ کے رسول نے سچ فرمایا ہے, میں غلط. اللہ تعالیٰ اتنی برکت ڈالے گا, آپ اپنے اندر ایک ٹریمنڈس چینج پائیں گے کہ خوف خدا دل میں نہیں تھا اللہ تعالیٰ پیدا کر دے گا. پھر دین کا رجحان, دین کا ٹرینڈ, دین کی سمجھ, یہ سب چیزیں جو ہیں وہ صرف اتنی سی باتیں پیدا ہوں گی کہ آپ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے سامنے اپنی زبان بند کر. تو لہم مزید کیا, لہم مغفرت, ان کے لیے بخشش ہوگی, وہ اجر عظیم اور بہت بڑا اجر ہوگا. ان الذین ینادونک من وراء الحجرات اکثرهم لا یعقلون. یہ جو کلچر ہوتا نا, ایک ہوتا ہے دیہاتی کلچر اور ایک ہوتا ہے اربن شہری کلچر. شہری کلچر میں رکھ رکھاؤ ہوتا ہے, مثلا پنجابی میں ہم گفتگو کریں تو ہم شہری لوگ جو ہے ایک دوسرے کو بڑے کو تسی کہہ کر بلاتے ہیں, چھوٹے کو تم کہہ کر بلا لیتے ہیں, یا چھوٹے کو تم کہہ کر بڑے کو آپ کہہ کر. یہ کیا ہے, یہ کلچر کے اندر یہ رکھ رکھاؤ ہے. لیکن دیہات میں ایسا نہیں ہوتا. یعنی باپ بیٹے کو آواز دیتا ہے, اوے ممیا, آگے سے جواب دے ابا. اب یہ بظاہر کیا ہے, یہ ان کے کلچر میں ایک دوسرے کو بلانا ہے. لیکن ہمارا جو بچہ ہے اس کو کبھی پرواہ نہیں ہوتی کہ اس نے کہاں بیٹھنا ہے, آپ کے سامنے میرے سامنے. جبکہ دیہات کا بچہ جو ہے وہ کبھی باپ یا چچا کے سرہانے کی طرف نہیں بیٹھے گا, چارپائی پر پائنتی کی طرف بیٹھے گا. جس محفل میں باپ یا چچا گفتگو کر رہے ہوں وہ وہاں پر بیچ میں نہیں بولے گا. یہ کیا ہے, یہ ان کے یعنی بیہیویئر کے اندر وہ رسپیکٹ ہے, اگرچہ الفاظ کے اندر وہ رسپیکٹ نہیں ہے. تو اسی طرح دیہاتی جو تھے عرب بدو, یعنی جو مدینہ ظاہر ہے کہ ایک سویلائزڈ ایریا تھا, لیکن ارد گرد کے جو دیہات تھے ان میں بدو اعرابی دیہاتی رہتے تھے, اور ان کا انداز ایسا ہی تھا کہ وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے کے لیے آتے تو باہر سے ہی آواز دیتے, یا محمد اخرج علینا, محمد ذرا باہر آ جاؤ ہماری بات سنو. تو ان کو اس سے منع کیا گیا, لیکن ساتھ ہی مغفرت کا اعلان بھی کیا گیا ہے. یعنی جو سویلائز لوگ ہیں جو جان بوجھ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آواز کو بلند کرتے ہیں ان کے تو سارے اعمال ضائع ہو رہے ہیں, لیکن یہ لوگ ان الذین ینادونک من وراء الحجرات, بے شک وہ لوگ جو آپ کو آپ کے حجروں کے پیچھے سے آوازیں دیتے ہیں, اکثرهم لا یعقلون, ان کی اکثریت کم عقل ہے, سمجھ نہیں رکھتی, دے آر ناٹ ویری سینسبل. ولو انہم صبروا, اور اگر وہ صبر کرتے, حتیٰ تخرج الیہم, یہاں تک کہ آپ خود ان کے پاس باہر تشریف لے جاتے, لکانا خیر اللہم, تو یہ ان کے لیے بہتر ہوتا, لیکن چونکہ وہ زیادہ سینسیبل لوگ نہیں ہیں. واللہ غفور رحیم, اور اللہ تعالی بخشنے والا رحم فرمانے والا ہے. یا ایھا الذین آمنوا, اب وہی اجتماعی زندگی کا ایک اور اہم حکم, یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو, ان جاءکم فاسق بنبأ, اگر تمہارے پاس کوئی فاسق آدمی, نافرمان آدمی, اچھے کریکٹر کا حامل نہ آدمی
کوئی اہم خبر لے کر آئے. فتبین, تو اس کی چھان بین کیا کرو, اس کی تحقیق کیا کرو. ان تصیبو قوم بجہالت, مبادہ تم نادانی میں, لا علمی میں. جہالت کے دو معنی ہیں, یہ عقل کا بھی, عقل کا بھی الٹ ہے جہالت, اور علم کا بھی الٹ ہے. تو اگر علم کا الٹ آپ آنیں گے تو اس کا مطلب ہوگا لا علمی میں, اور اگر آپ عقل کا الٹ مانیں گے تو اس کا مطلب ہے جذبات میں. تو ان تصیبو قومم بھی جہالت, کہ تم کسی قوم پر ٹوٹ پڑو نادانی میں, نا سمجھی میں, نا علمی میں. فتصبحوا علی ما فعلتم نادمین, پھر تمہیں بعد میں اپنے کیے پر نادم ہونا پڑے گا, ہو ہم ایسا قدم کیوں اٹھا بیٹھے. لیکن اسی میں ایک بات امپلائڈ ہے, وہ کیا ہے کہ اگر کوئی متقی آدمی جس کے تقوی میں, جس کے دین کے ساتھ کمٹمنٹ میں کوئی شک نہ ہو, اگر وہ کوئی خبر لے کے آئے تو کوئی تحقیق کی ضرورت نہیں. حضرت ابوبکر خبر لے کے آئے, حضرت عمر, حضرت علی, حضرت عثمان, حضرت طلحہ, حضرت زبیر, حضرت بلال, یہ کوئی خبر لے کے آئے تو پھر تحقیق کی ضرورت نہیں ہے. ہاں ایک عام آدمی یا ایک فاسق و فاجر آدمی کوئی اہم خبر لے کر آئے تو اس کی تحقیق ضروری ہے. پھر اسی آیت کی بنیاد پر, یعنی آگے اسی صورت کے اندر ذکر آئے گا, جہاں تجسس سے منع کیا گیا, ٹو لگانے سے منع کیا گیا ہے, گمان قائم کرنے سے منع کیا گیا ہے, تو ان دونوں کا بظاہر کیا ہے, کانٹراڈکشن ہے. تو حدیث کی چھان بین جو کی گئی ہے, محدثین نے بڑی محنت کی ہے کہ وہ لوگ کے جو احادیث کوٹ کرتے ہیں, یعنی صحابی سے لے کر پھر تین چار پانچ آدمی ہیں جو ایک محدث تک حدیث کو پہنچاتے ہیں, محدثین نے ان تمام افراد کے پورے بائی ڈیٹس کلیکٹ کیے, وہ کون تھا, اس کی بلدیت کیا تھی, کہاں کا رہنے والا تھا, کیا کرتا تھا, اس کا لین دین کیسا تھا, کیریکٹر کیسا تھا, اور بعد پھر محدثین نے ایک سٹیپ آگے بھی کیا ہے کہ ہاں اس کی ان دونوں کی ملاقات بھی ثابت ہے کہ نہیں. یعنی کوئی شخص جو ہے وہ کہتا ہے کہ میں نے فلانے آدمی سے سنا ہے, اب انہیں یہ تحقیق بھی کی ہے محدثین نے کہ اس کی فلانے کے ساتھ ملاقات بھی ثابت ہے کہ نہیں, کہ اپنے کو لیے ٹوچل ڈائی ڈا رہے ہیں, ٹھیک ہے نا. تو اور پھر بعض محدثین نے اس سے ایک سٹیپ اور آگے جا کر یہ تحقیق کرنے کی بھی کوشش کی ہے کہ وہ جو ملاقات ہوئی تھی اس میں کوئی حدیث بھی زیر بحث آئی تھی یا نہیں. یہ کیا ہے, یہ احتیاط ہے. تو وہ اسی کی روشنی میں, کیوں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان یہ اہم خبر ہے اور اہم خبر کی تصدیق ضروری ہے, یہ اس میں نہیں آئے گا. اچھا پھر تحقیق و تجسس, عام آدمی کے تجسس کو منع کیا گیا ہے. مثلا آپ کا کوئی عزیز آپ سے ملنے کے لیے آئے, یا آپ کے کسی کولیگ کو اسی مل کے کسی آدمی سے ملے اور آپ کے بارے میں کوئی کیوری کرے کہ تنخواہ کتنی ہے ان کی, یہ کیا ہے, آپ کو برا لگے گا نا. لیکن اس کے مقابلے میں کوئی اپنے بچے کا رشتہ طے کر رہا ہو تو آپ خود کہتے ہیں نا کہ جی اے ہے تو اسے تحقیق کر لو, وہ تحقیق کرے ہمارے یعنی کیریکٹر کے بارے میں, ہمارے لین دین کے بارے میں پوچھے, وی ڈونٹ مائنڈ, اس لیے کہ وہ بامقصد ہے. ایک بڑا اہم آپ فیصلہ کرنے والے ہیں, اس فیصلے سے پہلے تحقیق جو ہے ضروری ہے. لیکن خام خواہ تو لگانا یہ کیا ہے, یہ آگے ذکر آئے گا اگلے دوسرے رکوع کے اندر, اس سے بڑی سختی کے ساتھ منع کیا گیا ہے. تو یا ایھا الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ, ایمان والو جب بھی کوئی فاسق آدمی تمہارے پاس کوئی اہم خبر لے کر آئے, نبا کہتے ہیں اہم خبر کو, یہ تیسرے پارے کی جو پہلی سورت ہے نا سورت نبا, اما یتسالون عن النبا العظیم, کس چیز کے بارے میں یہ ایک دوسرے سے پوچھا جا رہا ہے, سوال و جواب کیے جا رہے ہیں, وہ بڑی خبر کے بارے میں. تو نبا کیا ہے, اہم خبر. فتبینوا, تو اس کی تحقیق کیا کرو, ان تصیبوا قوما بجہالت, ایسا نہ ہو کہ تم کسی قوم پر لا علمی میں یا جذبات میں ٹوٹ پڑو.
فَتُصْبِحُوا عَلَىٰ مَا فَعَلْتُمْ نَادِمِينَ، پھر تم اپنے کیے پر نادم ہو. وَعْلَمُوا أَنَّ، اب وہی مضمون پھر واپس لوٹ کر آیا، وَعْلَمُوا أَنَّ فِيكُمْ رَسُولَ اللَّهِ، یاد رکھو کہ تم میں اللہ کے رسول ہیں، not an ordinary man. اچھا یہ جو ہے نا کہ جس سے بھی آپ بات کر رہے ہوتے ہیں، یو آلویز کیپ ان یور مائنڈ کہ میں کس سے بات کر رہا ہوں. آپ کا لہجہ اپنے بھائی سے بات کرتے ہوئے اور اپنے والد صاحب سے بات کرتے ہوئے کبھی ایک ایسا نہیں ہوتا. ایون والد صاحب سے بات کرتے ہوئے اور ماں سے بات کرتے ہوئے بھی لہجہ ایک ایسا نہیں ہوتا. وہ جو گریڈیشن ہوتی ہے نا کہ ہوم آئی ایم ٹاکنگ ٹو، یہ بڑی اہم ہے اور یہ انسان کی زندگی کا حصہ ہے. تو اگر ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ریکگنائز کریں گے اللہ کے رسول کے طور پر، تو لازماً ان کا تذکرہ کرتے ہوئے، انہیں کوٹ کرتے ہوئے، ہمارے آنکھوں میں، ہماری زبان میں، ہمارے جسچر میں ایک فرق جو ہے وہ واقع ہوگا. وَعْلَمُوا أَنَّ فِيكُمْ رَسُولَ اللَّهِ، یاد رکھو، جان لو کہ تم میں اللہ کے رسول ہیں. لَوْ يُطِيعُكُمْ فِي كَثِيرٍ مِّنَ الْأَمْرِ لَعَنِتُّمْ، اور اگر وہ اکثر معاملات میں تمہاری بات مانیں گے تو تم مصیبت میں پڑ جاؤ، تم مشکل میں پڑ جاؤ. یہ کیا ہے؟ یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کرٹسی ہے کہ آپ بہت شفیق تھے. غزوہ احد سے پہلے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو مشاورت بلائی تھی، اس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا رجحان یہ تھا کہ ہم اندر رہ کر لڑیں، لیکن صحابہ کرام کی اکثریت نے بڑے جوش و خروش سے تقریریں کی اور یعنی پریس کیا اپنے پوائنٹ کو، کنٹیسٹ کیا اپنے پوائنٹ کو، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بات مان لی اور آپ نے اپنی رائے جو ہے اس کو قربان کیا اور اکثر صحابہ کی رائے مان لی. کیا ہوا پھر؟ دیکھ لیا ہم نے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے تو کرٹسی دکھائیں گے لیکن تم مشکل میں پڑ جاؤ. اور یہ بھی ایک نارمل پروسیجر ہے کہ جب بھی باس اور سبارڈینیٹ کسی معاملے پر گفتگو کر رہے ہوتے ہیں تو سبارڈینیٹ جو ہے وہ مشورہ دیتا ہے لیکن وہ اپنے پوائنٹ کو پریس نہیں کرتا. فیصلہ کس پہ چھوڑتا ہے؟ باس پہ چھوڑتا ہے کہ وہ فیصلہ کرے اس کے سلسلے میں. تو وَعْلَمُوا أَنَّ فِيكُمْ رَسُولَ اللَّهِ لَوْ يُطِيعُكُمْ فِي كَثِيرٍ مِّنَ الْأَمْرِ لَعَنِتُّمْ، تو تم مشکل میں پڑ جاؤ گے. وَلَكِنَّ اللَّهَ حَبَّبَ إِلَيْكُمُ الْإِيمَانَ، لیکن اللہ تعالیٰ نے ایمان کو تمہارے لیے محبوب بنا دیا ہے. یہاں صحابہ کرام کی بہت زیادہ تعریف آئی ہے کہ قرآن مجید گواہی دے رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں میں ایمان کو محبوب بنا دیا تھا. وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ، اور ایمان کو تمہارے دلوں میں ڈیکوریٹ کر دیا ہے. وَكَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصْيَانَ، اور تمہارے دلوں میں کراہت، نفرت پیدا کر دی ہے، ناپسندیدگی پیدا کر دی ہے کفر، فسق و فجور اور نافرمانی کے لیے. اولئک هم الراشدون، یہی ہدایت یافتہ لوگ ہیں. فضلا من اللہ و نعمہ، اللہ کے فضل اور اس کی مہربانی سے. واللہ علیم حکیم، اور اللہ تعالیٰ جاننے والا حکمت والا ہے. اس کے بعد جب بھی کوئی کمیونٹی ہوگی اس میں کچھ مسائل ہوں گے، یعنی ایک بڑی کمیونٹی ہونا وہ تو اور بات ہے، بہت دور کی بات ہے، گھر کے اندر. قاضی محمد یونس صاحب مسجد شہداء کے خطیب نے ایک نکاح پڑھایا اور اس نے دولہا سے انہوں نے خطاب کر کے کہا کہ بیٹا جہاں بھی دو برتن ہوتے ہیں وہ کھڑکتے ہیں، تو گھر میں کچھ اختلافات بھی ہوں گے اور کوئی گرما گرمی بھی کبھی ہو جائے گی، لیکن بس ایک خیال رکھنا ہے کہ طلاق کا لفظ زبان پر نہیں آنا چاہیے. تو جہاں کمیونٹی ہوگی وہاں اختلافات ہوں گے، کچھ لڑائی جھگڑے ہوں گے. اب وہ انسٹرکشن دی جا رہی ہے کہ اگر، کیونکہ اچھا پھر اسلامی ریاست ایک خاص ترکیب کی ریاست ہے کہ یہ کوئی ہوموجینس کمیونٹی نہیں ہے، اس میں کئی بولیاں بولنے والے، مختلف رنگتوں والے، مختلف فیچرز والے، مختلف ہائٹس والے لوگ ہوں گے،
چھوٹے قد والے بھی ہوں گے، دراز قد والے بھی ہوں گے، تکڑے بھی ہوں گے، کمزور بھی ہوں گے، گورے بھی ہوں گے، کالے بھی ہوں گے، ہینڈسم بھی ہوں گے اور ادر وائز بھی ہوں گے۔ تو اب ان کے درمیان اختلافات زیادہ ہونے کے چانسز ہیں۔ اچھا، جب بھی دو فریق اسلامی ریاست کے آپس میں لڑ پڑے تو اسلامی ریاست کا فرض کیا ہے؟ کہ وہ خود فریق نہ بنے، بلکہ جیسے باپ جو ہے اپنے دونوں بیٹوں کے درمیان صلح کراتا ہے تو ان کے درمیان صلح کرائے۔ وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا، اور اگر مومنوں کے دو گروہ آپس میں لڑ پڑے، فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا، تو ان کے درمیان صلح کراؤ۔ فَإِن بَغَتْ إِحْدَاهُمَا عَلَى الْأُخْرَى، اگر ان میں سے ایک دوسرے فریق پر زیادتی کرے، فَقَاتِلُ الَّتِي تَبْغِي حَتَّى تَفِيَ إِلَىٰ أَمْرِ اللَّهِ، تو اسلامی ریاست جو ہے پھر اس فریق کے خلاف اقدام کرے گی یہاں تک کہ وہ ہتھیار ڈال دے۔ لیکن جب وہ ہتھیار ڈال دے، فَإِن فَات فَأَصْلِحُ بَيْنَهُمَا بِالْعَدْلِ، تو پھر ان کے درمیان عدل کے ساتھ صلح کرو۔ یعنی کل تک وہ باغی تھا تو آپ نے اس کے خلاف ایکشن لیا، لیکن جب اس نے ہتھیار ڈال دیے اب وہ برابر ہو گیا، اب جو آپ معاملہ کریں گے، صلح کرائیں گے، ان کے ساتھ معاملات کو سیٹل کریں گے، تو پھر یہ خیال نہیں کریں گے کہ کل تک یہ باغی تھا، پتر ہونا ہے نا تھلے میں نے، یہ انداز جو ہے وہ نہیں اختیار کیا جا سکتا، بلکہ چونکہ اس نے ہتھیار ڈال دیے جب تک وہ باغی تھا اس کے خلاف جنگ ہو سکتی ہے۔ فقاتلو، تم اس کے ساتھ لڑو، لیکن یوں ہی وہ ہتھیار ڈال دے، فَأَصْلِحُ بَيْنَهُمَا بِالْعَدْلِ، تو عدل کے ساتھ ان کے درمیان صلح کراؤ، یعنی معاملات کو سیٹل کرو۔ وَأَقْسِطُوا، اور برابری کی بنیاد پر معاملہ کرو۔ اِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُقْسِطِينَ، بے شک اللہ تعالیٰ عدل کرنے والے اور برابری کی بنیاد پر ٹریٹ کرنے والوں کو دوست رکھتا ہے، پسند فرماتا ہے۔ اِنَّمَا الْمُؤْمِنُونَ اِخْوَةٌ، یقیناً مومن آپس میں بھائی بھائی ہیں، خواہ گورے ہیں، کالے ہیں، انگریزی بولنے والے ہیں، پنجابی یا بنگالی بولنے والے ہیں، ایز لانگ ایز وہ مسلمان ہیں وہ سب بھائی بھائی ہیں۔ تو جب تک یہ تفریق ہم اپنے دل سے نہیں نکالیں گے کہ وہ اور ہے اور میں اور ہوں، یا یہ جو اونچ نیچ کا تصور ہندوانہ ہمارے اندر ہے کہ میں جو ہے وہ راجپوت ہوں اور وہ جاٹ ہے، اور میں ارائی ہوں اور وہ راجپوت ہے، یہ جو تصور ہے یہ ہمیں اپنے دلوں میں سے نکالنا ہوگا۔ آئیڈینٹیٹی رہے اپنی جگہ پر، لیکن اس کی بنیاد پر کوئی اپنے آپ کو سپیریئر نہ سمجھے، کوئی دوسرا اپنے آپ کو انفیریئر نہ سمجھے۔ سب مسلمان کلمہ گو ہونے کے اعتبار سے برابر ہے۔ تو انما المؤمنون اخوۃ، مسلمان آپس میں بھائی بھائی ہیں۔ فَأَصْلِحُوا بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ، تو جب بھی وہ آپس میں لڑیں، ان کے اختلافات ہوں، تو ان کے درمیان صلح کرایا کرو۔ وَاتَّقُوا اللَّهَ، اور اللہ سے ڈرو، پھر وہی دیکھیے، پھر تقویٰ کا حکم، وَاتَّقُوا اللَّهَ، اور اللہ سے ڈرو، لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ بارک اللہ لی وَلَكُمْ فِي الْقُرْآنِ الْعَظِيمِ وَنَفَعَنِي وَإِيَّاكُمْ بِالْآيَاتِ وَذِكْرِ الْحَكِيمِ۔